क्लाइमेट चेंज क्या है? क्लाइमेट चेंज का असर पाकिस्तान पे किस हद तक है? इसके असरात न सिर्फ हम सब पर बल्कि हमारी ज़राअत पर किस हद तक है? हम लोग इस वक्त देख सकते हैं कि हम लोग एक हीट वेव का शिकार हैं, यानी कि जो एवरेज टेम्परेचर्स हैं पिछले 50 सालों में वो हर साल में कई डिग्री बढ़ चुके हैं। सबसे ज़्यादा अगर असर किसी चीज़ का क्लाइमेट चेंज पे पड़ने लगा है तो वो है ज़राअत के ऊपर। और ये बात तो अगर आप देखेंगे कि 30 साल पहले भी कही जाती थी, लेकिन उस वक्त इस तरह से होता था कि ये शायद कोई एक बज़वर्ड है। क्लाइमेट चेंज तो पिछले 15-20 सालों से स्टार्ट हुआ था। हमने इंडिविजुअल लेवल पर अपने लाइफ स्टाइल को ठीक नहीं किया, हमने ऐसे इकदाम नहीं किए जिससे हम क्लाइमेट चेंज को कम कर सकते। हमारे यहाँ जो फ्यूचर प्लान्स भी आ रहे हैं, जो पिछली गवर्नमेंट और इस गवर्नमेंट और जो भी आइंदा गवर्नमेंट आएगी, उनको इसको लेना चाहिए एज प्राइमरी फोकस इसके ऊपर करना चाहिए। जो असरात हमारी एग्रीकल्चर पे, जो हम अपने आप को एक एग्रो इकोनॉमी कहते थे, मगर अनफॉर्चुनेटली वी विल नॉट बी एबल टू कॉल आवरसेल्व्स दैट। अगर हम थोड़ा सॉफ्टली बताएं तो गवर्नमेंट का जो मिनिस्टर है, गवर्नमेंट का जो वज़ीर आज़म है, गवर्नर है, जिन लोगों ने आप बजट फिक्स करने हैं, जिन लोगों ने लेके चलना है, पॉलिसी साजी आप कहने हैं, मनसूबाबंदी के जो वज़ीर है वो थोड़ा ज़्यादा बात सुनेगा तो मैं समझता हूँ कि इस बात को हमें इस अंदाज में थोड़ा लेके चलना होगा कि इसमें बेहतरी लाई जा सके। वेलकम बैक। आपको बताते चलें कि हमारे साथ डॉक्टर आमिर आलमगीर, असिस्टेंट प्रोफेसर इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज़ यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, यासिर दरिया जो हमारे क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, उनसे बात हो रही है। हमारी बात हो रही है महमूद नवाज साहब से जो मेंबर हैं सिंध आबादकार बोर्ड के। हमारे साथ सीमा ताहिर खान साहिबा हैं जो कि मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्ट्रेटजिस्ट तो हैं। आई विल कॉल हर, शी हैज़ बिकम like not only an environmental activist but somebody who's so vocal about it. मैं पानी के ऊपर बात करना चाहूँगी अपने इस पूरे प्रोग्राम में, इस पूरे सेगमेंट में। द रीज़न बीइंग कि क्लाइमेट चेंज का असर, जहाँ हमने हीट वेव का जिक्र किया और हीट वेव के हवाले से हमने जिक्र किया कि कभी ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, कभी पानी ज़्यादा हो रहा है, कहीं हीट वेव की वजह से पानी की कमी का सामना हो रहा है जिससे जो हमारी ज़राअत है उसको भी नुकसान पहुँच रहा है। तो हमने बड़ा सुना था सीमा साहिबा कि वाटर कंजर्वेशन की तरफ हम लोगों को जाना है, हम बड़े बड़े डैम्स ना बनाएं। आप हमेशा कहती हैं स्मॉल डैम, स्मॉल रेजर्वॉयर्स बनाए जाएं, हम रेन वाटर को कलेक्ट करें। क्या ये चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं? एक तो ये इसका ज़रूर जवाब दीजिएगा। और दूसरा, एक वाटर टेबल का बड़ा जिक्र होता है। हम इसी शहर का अगर जायज़ा ले लें और फिर फार्म लेवल के ऊपर मैं चाहूँगी कि आप बात करें कि यहाँ पर हर जगह पानी की कमी की वजह से अब तो मैंने बोरिंग बहुत देखी है कि हर तरफ बोरिंग हो रही है और ज़मीन का पानी इस्तेमाल हो रहा है। इस सब के नुकसानात बताइए कि क्या हो रहे हैं। जहाँ तक I'll start with the end first जी, आप जो बात करिए बोरिंग, तो जो ज़मीन दोस्त पानी है वो अगर आप उसकी, जाहिर है वो एक बिटवीन द सरफेस ऑफ द अर्थ और उसके नीचे कोई सॉफ्ट लेयर्स होंगे जिसके अंदर वो पानी इकट्ठा हो रहा है, या कोई गड्ढे वगैरह होंगे जिसके अंदर वो पानी इकट्ठा हो रहा है, उनको एक्विफर्स कहा जाता है। और वो बिटवीन द वाटर इज़ बिटवीन द हार्ड रॉकी सॉइल और उसके ऊपर इकट्ठा हुआ पानी जो और नीचे नसीब करता वो होता है। हमारे पास पाकिस्तान में वी वर वेरी फॉर्चुनेट कि हमारे पास बहुत सारे एक्विफर्स थे। पंजाब में भी वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्विफर्स इन दिस रीजन, और सिंध में भी हैं। सिंध में ज़रा ज़्यादा रॉक आ जाती है तो वो इतने डीप नहीं हैं जितने पंजाब के थे। अनफॉर्चुनेटली ये बोरिंग तो शहरों का टर्मिनोलॉजी है ना, इसको जो ज़मीन दोस्त पानी को खींचा जाता है, चाहे वो एग्रीकल्चर के लिए जो इस पर ये बात करेंगे, चाहे वो डोमेस्टिक यूज़ के लिए। तो कराची में और लाहौर में और सब इलाक़ों में जहाँ घरेलू इस्तेमाल के लिए, इंडस्ट्रियल इस्तेमाल के लिए वो उसका खींचा जा रहा है पानी, तो वो इतना ज़्यादा ट्यूब वेल्स या इतने ज़्यादा पंपिंग स्टेशंस और इतना ज़्यादा एक्सट्रैक्शन हो रहा है कि जो आप वाटर टेबल की बात कर रही थी, तो वाटर टेबल गिरती जाती है नीचे। फिर जो पानी नीचे जब ये गिर रही है तो इससे नुकसान क्या हो रहा है? उससे मैं आपको बता रही हूँ ना कि जो पानी है उसके अंदर जो ज़मीन दोस्त केमिकल्स होते हैं वो भी उसके अंदर मिल जाते हैं। सही। फिर सैलिनिटी, ऊपर से सैलिनिटी आती है। जब आप वो पानी एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो जो सॉइल है वो सॉल्टी होता जाता है, यानी खारा पानी जब आने लगता है मीठे के बजाय। तो जब आप वो ज़मीन से पानी निकालेंगे, मेरे घर के लिए
ایک ہیڈ اینڈ پہ ایک ٹینکر کھڑا ہے جو وہ پانی بھر کے لائے گا اور مجھے پہلے 3,000 روپے میں بیچتا تھا تو آج 6,000 روپے میں بیچتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو ہی ہیز ٹو ڈگ ڈیپر. اوکے. اس کو وہ زیادہ نیچے پانی ہے وہ. صحیح. اور پھر اس پانی کی کوالٹی کیا ہے, اس کے اندر جو چیزیں ملی ہوئی ہیں, جو اجزاء اس میں ملے ہوئے ہیں, وہ صحت کے لیے پینے کے لیے نامناسب ہے. ہارڈ واٹر جس کو کہتے ہیں وہ ہارڈ واٹر بن چکا ہے. تو یہ ایک بڑا ایک ڈینجرس سا ایک المیہ ہے کہ چاہے وہ پنجاب ہو, چاہے وہ سندھ ہو, چاہے اور علاقے ہوں جہاں سے گراؤنڈ واٹر ایکسٹریکشن ہوتا ہے, تو اس پانی کا کوالٹی خراب سے خراب ہوتی جاتی ہے, ڈیٹیریٹ ہوتی جاتی ہے. اس کے بعد ایک جس کو میں کہوں گی کہ ایک ڈیسیشن, پالیسی ڈیسیشن ہوا جو کہ تھر کے حوالے سے کہ جی وہاں پہ بہت اچھا, بہت وافر مقدار میں کول ہے تو اس کا ایکسٹریکشن کیا جائے. تو وہاں پہ کول کا ایکسٹریکشن شروع ہوا, ملٹی نیشنلز آئے, گورنمنٹس آئیں اور اسٹیک ہولڈرز آئے اور کول کا ایکسٹریکشن شروع ہوا. جب وہ کول نکالا جاتا ہے, پہلے ہی تھر میں ہارڈ راک تھی نیچے, تو ایکویفر کا کوانٹٹی کم تھی. اب جب وہ اور پورا کراچی کے این جی اوز اور نیک نیتی سے لوگ وہاں گئے تھے کہ ہم وہاں پمپس لگا دیں گے تاکہ تھریوں کو پانی مل جائے. تو بہت لوگوں نے لگوائے پمپس, ٹینکس بنوائے, وہ بنوائے, اگر وہ جو پانی اس ٹینک میں آنا تھا, اس کنویں میں آنا تھا, اس ٹیوب ویل سے, وہ کہاں گیا؟ وہ تو 400 فیٹ نیچے چلا گیا. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کول واش کے لیے پانی استعمال ہونے لگا وہ, اور وہ بہت ہیوج کوانٹیٹیز آر ریکوائرڈ فار دیٹ. جب وہ کول واش کے لیے پانی اکٹھا ہونے لگا تو ایک جگہ, ایک پہلے سٹیج میں, تو انہوں نے وہاں ایک لیک بنا دیا, گرانو لیک, مگر کیا اس کا پانی پینے کے قابل ہے؟ اب وہ اکٹھا تو ہو گیا, کیا وہ پانی پینے کے قابل ہے؟ تو ایسے بہت سارے سوال پھر ان لوگوں کے اٹھتے ہیں جو یا تو کسی طرح سے ماحولی تبدیلی کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے اثرات دیکھ رہے ہیں, تو وہ یہ سوال اٹھاتے ہیں, یا پھر وہ سوال اٹھاتے ہیں جو افیکٹیز ہوں. تو اس پنجاب میں جیسے 92% گراؤنڈ واٹر استعمال ہو رہا ہے, ڈومیسٹک یوز کے لیے بھی اور ایگریکلچرل یوز کے لیے بھی. تو پہلے تو اس پانی کو صاف کرنے کی ضرورت ہے. اس کے اندر انٹرنیشنل ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے جو بتاتے ہیں کہ آپ نے ایک اناؤنس کیا ریچارج آف ایکویفرز پروگرام, بٹ آج دوز انٹرنیشنل ایکسپرٹس کے ریچارج کرنے سے پہلے یا ریچارج کے دوران کیا آپ کو اس پانی کو صاف نہیں کرنا؟ اس کے طریقے ہیں, میکینزمز ہیں, ٹیکنالوجیز ہیں. تو کیا ہمارے ہاں اس کی کوئی ایکشن ہے اس کے اوپر کہ ڈو اٹ دا وے سائنس ٹیلز یو ٹو. اوکے. اس کے بعد آپ جب مانا کہ ایگریکلچر کے لیے بہت ضروری ہے گراؤنڈ واٹر, تو گراؤنڈ واٹر جو بڑے لینڈ لارڈز ہیں اور جو چھوٹا ٹیل اینڈر ہے, رائٹ, کیا وہ ایک ہی وہ دے رہے ہیں نا ڈسٹریبیوشن؟ ہاں, جو اس کا ریٹ ہوتا ہے تو وہ ایک ریٹ دے رہے ہیں, مگر جو ایک ہیڈ اینڈ پہ بیٹھا ہوا ہے یا جس نے 4 ٹیوب ویلز لگائے ہوئے ہیں, 6 ٹیوب ویلز لگائے ہوئے ہیں, ہم لوگ ایز تھنک ٹینک ہم گئے, ہم قصور گئے, 80 فارمر سے ہماری ملاقات ہوئی وہاں پہ. تو وہ فارمرز کہتے ہیں جی ہم اپنی زمینیں بیچ کے جا رہے ہیں اس لیے کہ یہ پمپ چلانے کے لیے الیکٹریسٹی تو آتی نہیں ہمارے پاس, اور جو ہم سے بہتر اکنامک جس کا سٹیٹس ہے وہ سولر پینلز لگا دیتا ہے. اوکے. جب وہ سولر پینل لگا دیتا ہے تو وہ تو صبح سے شام تک کسی وقت بھی پانی کھینچ سکتا ہے. ہمارے پاس 1 گھنٹے کو بجلی آتی ہے, اور جب 1 گھنٹے کو بجلی آتی ہے ہمارے پمپ میں وہ طاقت نہیں ہے کہ 300 فیٹ نیچے جا کے وہ پانی کھینچے. So legally this is allowed as farmers? I wanted to know کہ جس طرح سے یہ پانی ٹیوب ویلز کے ذریعے کھینچا جا رہا ہے یا گراؤنڈ واٹر, اے why is it important, اور بی کہ اس کی بھی تو کوئی ایک مطلب کوئی جسے کہتے ہیں نا کوئی کتنا کوانٹم آپ لے سکتے ہیں, how much is it allowed, how much you can use. ٹھیک ہے وہ گراؤنڈ واٹر ہے, استعمال کے لیے ہے. دیکھیں انفارچونیٹلی ہمارے پاس کوئی گراؤنڈ واٹر کی ریگولیشن نہیں ہے, وہ شہر ہو یا دیہات ہو. آپ کو یاد ہے کہ نہیں یاد کہ 5 سال پہلے ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ یہ جو پانی بیچتے ہیں سارے, یہ تو انہوں نے ٹیوب ویل لگائے ہوئے اور پانی نکال رہے ہیں 10 پیسے کا, بیچے جا رہے ہیں 10 روپے میں. میں نے آپ کو مثالاً پرائس بتائی, بٹ دیٹ واز اے ہیومنگس ڈفرنس. ہو واز ریگولیٹنگ اٹ؟ نو ون از ریگولیٹنگ اٹ.
تو آپ کبھی پیٹرول پمپ کے سامنے کھڑی ہو جائیں تو وہ آپ کو جو سروس کر رہا ہوتا ہے گاڑی کی، وہ سروس کرتا ہے، پھر اس کے بعد جو زمین ہوتی ہے ان چاہتا ادھر بھی پانی چلا رہا ہوتا ہے. اور سو آن اینڈ سو فورتھ. سیم گوز فار دا ایگریکلچر. آبویسلی ایگریکلچر میں سب سے زیادہ پانی استعمال ہوتا ہے اس ملک کا، دنیا ساری میں ہوتا ہے، ہمارے ملک میں بھی بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. اور یہ ورلڈ بینک کا کہنا یہ ہے کہ جب پانی اوپر سے کم آتا ہے تو زیادہ پانی گراؤنڈ واٹر ایویکویشن آٹومیٹکلی زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. نیچرل بات ہے، لوگ سروائیول کے لیے کرتے ٹھیک ہے، ہیں. بالکل صحیح. ہمارا کہنا یہ ہے کہ وہ پانی دیہات میں استعمال ہو، کسی کراپ کے لیے ہو، شہر میں ہو، کسی بھی کام کے لیے ہو، تو اس کو ریگولیٹ کرنا بہت ضروری ہے. ورنہ اگر نہیں کریں گے تو یہ ہوگا جو کہ میڈم نے بات کی، آپ نے بات کی، اور واٹر وائز چیزوں کو دیکھنا بہت ضروری ہے. میں ایک صرف آپ سے 2 منٹ لوں. دیکھیں کہ ہمیں جو جج کرنا چاہیے، جس کے اوپر بات نہیں ہو رہی، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے پانی سے پیداوار کتنی لیتے ہیں. ایک، کیا وہ پیداوار بہتر کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے اسی سیم پانی سے. 2 بات، پانی کے اوپر جب بھی بات ہوتی ہے تو گھوم پھر کے بات آ جاتی ہے ڈیم کے اوپر، صحیح. اور اس کے اوپر دنوں ضائع ہو جاتے ہیں بغیر کسی اس کے، اور ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں ڈیم بنانے کے. میں 1-2 باتیں کر جاتا ہوں، I can have my own different opinion. پہلی بات، جتنا آپ پانی ڈیم میں سٹور کرتے ہیں اس کا 60% پانی ویسٹ ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اظہار فاؤنڈیشن نہیں کہہ رہی، یہ ورلڈ بینک کا ڈاکیومنٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک بات، جتنا بھی پانی 40% پیچھے پہنچ رہا ہے، اس کے لیے ہم جتنا پانی آپ سمجھیں کہ استعمال کرتے ہیں ٹو پروڈیوس 1 kg آف گرین، دیٹ از آلموسٹ 30% ٹو واٹ آسٹریلیا از ڈوئنگ ان مرے ڈارلنگ. ٹھیک ہے، واٹ چائنا از ڈوئنگ از آلموسٹ ڈبل ود دا سیم واٹر جو ہم کر رہے ہیں اس سے. ٹھیک. تیسری بات. چوتھی بات کہ اگر آپ ان ٹوٹل ڈائنامکس میں کہیں کہ 100 MAF پانی ہے، 114 ملین ایکڑ فیٹ پانی جتنا آپ نے لکھا ہے واٹر ایکارڈ میں، اور 60% اگر آپ ویسٹ کرتے ہیں، ایز اے لے مین میں یہ کہتا ہوں اگر آپ اس کا 10% بھی سیو کر لیں، سو ہاؤ مچ دیٹ واٹر از؟ دیٹ از 1.5 آف یور ڈیم وچ از کالا باغ ڈیم، اور تربیلا کی آپ کی 1.5 ٹائمز ہے جو آپ اس کو سٹور، آپ اس پانی کو بچا اور کنزرو کر سکتے. دنیا اس وقت کنزرویشن کی بات کر رہی ہے یا دنیا اس وقت زیادہ پانی استعمال کرنے کی بات کر رہی ہے؟ ہم کیا کر رہے ہیں کہ زیادہ زمین زیر کاشت لا رہے ہیں، پانی کے استعمال میں ایفیشنسی کریٹ نہیں کر رہے. تو یہ تو فارم لیول پہ سکھانی ہوں گی نا. آپ اس چیلنج کو نمٹنے کے لیے گزارش سنیے، یہ اڈیپٹیبلٹی بتائیں. اٹس ناٹ کہ سکھانی ہے، گزارش یہ ہے کہ آپ کو اس کے لیے ٹولز چاہیے، آپ کو اس کے لیے ٹیکنالوجی انویسٹمنٹ چاہیے. کہ اگر میں ڈرپ استعمال کرتا ہوں جس میں پانی کم استعمال ہوتا ہے، اسپرنکلر استعمال کرتا ہوں، اسمارٹ ٹیکنالوجی استعمال کرتا ہوں، کراپ واٹر کی ریکوائرمنٹ کو میجر کرتا ہوں، وہ ساری چیزیں کہاں سے آئیں گی؟ وہ دنیا میں کہاں سے آئیں؟ اس طرف تو ہم بات ہی نہیں کر رہے. ہم تو یہ بات کر رہے ہیں کہ جیسے ڈیم بن جائے گا پانی بڑھ جائے گا. ڈیم سے کیا ہوتا ہے؟ ایک اور میں بات بتا دوں. نہیں تو یہ بات جب جیسے یو ہیو ریئلائزڈ ہے، پیپل لائک یو نو دیٹ دس از دا ریکوائرمنٹ، وی نیڈ ٹو یوز لائک جیسے اسمارٹ فونز ہیں، یو نیڈ اے اسمارٹ یوز آف واٹر فار دا فارمنگ. کیونکہ ہم ایگریکلچر کی بات کر رہے ہیں اور ہمیشہ سنتے آئے ہیں کہ پانی کی وجہ سے اب کراپ خراب ہو گیا، زیادہ پانی سے یا کم پانی سے. ٹھیک ہے، تو مجھے بتائیے کہ اس لیول پہ کیا ہمارے پاس وہ پیسہ نہیں ہے ٹو امپورٹ دیٹ ٹیکنالوجی، یا وی ڈو دا رانگ کائنڈ آف امپورٹس، یا وی انویسٹ ان دا رانگ کائنڈ آف سیکٹرز دین. دس از وائی آئی اسٹارٹیڈ آف مائی ڈسکشن کہ ہمارا فوکس ہی نہیں ہے. آپ اگر بات شروع اور آخر ڈیم پہ ہی کرنی ہے آپ نے، اور آپ نے کنزرویشن اور اس کے اوپر بات ہی نہیں کرنی ہے، تو پھر آپ دوسری باتوں کی طرف جائیں گے ہی نہیں. میں آپ کو بتاؤں اس میں کیا مزے والی بات یہ ہے، ڈیم میں تو 100% پیسے سرکار نے خرچ کرنے ہیں. صحیح. جب آپ یہ کہیں گے کہ فارم لیول پہ اگر 30% پانی ویسٹ ہوتا ہے، پہلے یہ میری بات چیک کرنی ہے کہ میں درست کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں. 30% پانی ویسٹ ہونا بہت بڑی چیز ہے. بالکل بالکل، جہاں میں تو آپ ہم کو کہہ رہا روتے ہوں کہ نا، پانی نہیں ہے، اور میرے کو درست کر لیجئے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں. پانی از گولڈ، وی نو. واٹر از لائف، اٹس ناٹ گولڈ، اٹ از لائف. It has become a money making business. Absolutely. اگر معاف کیجیے گا، میں صرف آخری بات کر لوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں مزے کی بات کیا ہے؟ مزے کی بات یہ ہے کہ جب آپ فارم لیول پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو گورنمنٹ کو 100% انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
گورنمنٹ اس میں یہ کہہ سکتی ہے کہ بھائی ہم 60% 70% آپ کو ایڈوانٹیج دے رہے ہیں, باقی کام آپ کر رہی ہیں, آپ کا کام ہے, تو ہر فارمر کرے گا اور بڑی خوشی سے کرے گا. بات یہ ہے کہ آپ اس جو ایک ویشس سائیکل ہے اس میں پھنس گئے, اس میں تو نکلیں. آخری بات, دیر از نتھنگ وداؤٹ کانسیکوینس. کوئی بھی یہ کہہ رہا ہے نا ڈیم بنا کے پھر پانی بنائیں گے, سستی بجلی بنائیں گے, واہ واہ زبردست کام ہو جائے گا. اٹ از ود کانسیکوینس, جس کا کانسیکوینس آج کراچی میں ہو رہا ہے. کراچی کے پانی کا حل K4 نہیں ہے, یہ میں آپ کو بات بتا دوں. میں پانی کا ایکسپرٹ نہیں ہوں, ٹھیک ہے, بڑے مزے لگے میں پانی K4 بن گیا تو پانی کا یہ ہو جائے گا, اس کے اوپر ہم بات علیحدہ جب بھی حکم کریں گے کر لیں گے. لیکن دس از واٹ می سیئنگ اٹ, جنہوں نے 25-30 سال اپنے ہی کام کے لیے حصار دوسری جگہوں پہ پانی کے اوپر تھوڑا سا دیکھا ہے ہم نے ان کو. سو لاسٹلی یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ڈیم بنیں گے, کوئی آپ نے کوئی بڑا انفراسٹرکچر کا پروجیکٹ بنا دیا اور پانی کا مسئلہ حل ہو جائے گا, نہیں ہوگا جب تک آپ کنزرویشن, پانی کا پراپر یوز, پروڈکٹیوٹی کے طرف آپ نہیں جائیں گے. جس طرف دنیا جا رہی ہے تو ہمارے پاس پانی کے مسئلے حل نہیں ہوں گے. اوکے, میں ایک بریک لیتی ہوں کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ میں اب یہ جو ہماری سائڈ ہے, ہاؤ مچ ڈو دے ایڈوکیٹ آن دس, کیونکہ امپیکٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کلائمیٹ چینج, اور کلائمیٹ چینج میں ظاہر ہے کہ پانی کی اویلیبلٹی کے اوپر بڑی بات ہوتی ہے. میں جب بریک سے واپس آؤں گی تو ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھوں گی اور یاسر سے بھی پوچھوں گی, یہ جو اب ایکسیس پانی وی ایکسپیکٹ کیا آئے گا, مانسون سیزن آئیں گے, ہیٹ ویوز کی وجہ سے تیزی سے میلٹڈ گلیشیئرز ہیں, اس پانی کا پھر ہم کیا کریں, یہ بات کریں گے. بٹ ایک بریک لیتے ہیں. پہلے جو باتیں سیما نے کہیں اس کے اوپر ضرور ڈسکس کریں گے, بٹ رائٹ آفٹر دس بریک. About 15% of the world's calories come from wheat. About a third of that wheat comes from Russia, Ukraine. Russia has banned export of wheat. The wheat spring planting season is like now, this week. And there's not a lot of planting going on. So not only is the current wheat supply in Russia, Ukraine blocked up and cannot make its way to countries in Africa and elsewhere, but the future planting season is now significantly at risk. And again, that's 15% of global calories. And just to take a step back, the whole planet Earth operates on a 90-day food supply. Once we stop making food, humans run out of food in 90 days. And that's not just linearly across all nations. What happens is the most vulnerable nations lose their food supply first, and the richer nations buy that food supply to secure their population's calories. And so you very quickly see a bifurcation happen where suddenly famine is a real risk. And we already have about 800 million people on Earth that are subsisting on below 1,200 calories a day. So this very quickly tips the bucket in a significant way in a number of countries that's going to be really awful. And that's just on the wheat supply and wheat planting problem. Fertilizer is made up of nitrogen, phosphorus, or potassium. Those are the three major types of fertilizer that farmers around the world have to use every year in order to grow that crop. Nitrogen is made from natural gas. 98% of the world's ammonia is made from natural gas. Natural gas prices, as you guys know, have doubled, and the futures market looks like in some places natural gas prices going up like 4x. As a result, the price of ammonia fertilizer, nitrogen-based fertilizer, has gone from $200 a ton to $1,000 a ton. So it's 5 times as expensive to buy basic ammonia fertilizer today than it was a few weeks ago or a few months ago. About 10% of the world's phosphate comes out of Russia. 25% of the world's potassium comes out of Russia, potash. Both of those markets are blocked up. They are sanctioned and they have banned exports. Russia has through the rest of 2022. And as a result, the price of potassium has gone from 200 to 700, and the price of phosphorus has gone from 250 to 700. So now it's so expensive to grow a crop that a lot of farmers around the world are pulling acres out of production. And they're actually going to grow less this year than they would have otherwise because it is so expensive and they cannot access fertilizer locally to plant crops. میں نے جیسے پہلے بھی کہا تھا کہ ہماری یہ اتنی انٹرسٹنگ نشست ہے جس میں ہم امپیکٹ آف کلائمیٹ چینج آن ایگریکلچر پہ تو بات کر ہی رہے ہیں، لیکن صرف زراعت کا مسئلہ نہیں ہے. زراعت کا ہم زیادہ ڈسکشن ہمارا اس لیے ہے کیونکہ ہماری ایگری بیسڈ اکانومی جو کہ ہم پڑھتے آئے ہیں، ہماری پاکستان سٹڈیز کی کتابیں بھری پڑی ہیں کہ 70% آف آر اکانومی از بیسڈ آن ایگریکلچر. کیا واقعی یہ ہے؟ کیونکہ جو اس وقت حالات میرے محترم مہمانوں نے بیان کیے ہیں کہ کلائمیٹ چینج سے ہو رہے ہیں زراعت پر، اور جس طرح سے ہر چیز کا سلوشن موجود ہے لیکن ہم اس کی طرف جا نہیں رہے ہیں. سو یہ تو ایک چیز ہم نے کی، ہم نے پرابلمس کو ہائی لائٹ کیا. اب کیونکہ ہمارا یہ آخر سیگمنٹ ہے تو میں چاہتی ہوں ہم سلوشنس کی طرف جائیں، کیونکہ ان سلوشنس پر جب ہم بات کریں گے تو لوگوں کے بھی یہ سمجھ میں آئے گی کہ یہ ایسی چیز ہے جس پہ مل کر تو کام کرنا ہی ہے، بٹ ایوری تھنگ ہیز اے سلوشن. وہ سلوشن کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ یاسر، ہم آپ سے پہلے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ ہاؤ کین وی کرٹیل دی امپیکٹ آف کلائمیٹ چینج.
in the urban areas, in our rural areas, on the agriculture? I think सबसे पहले इसमें we need a change of glasses. So we have to put our green glasses on. ये तयशुदा बात है because it's a climate emergency. ठीक है? We have to respect nature. We have to respect rivers. We have to respect the land. तो हमें nature की बात करना ज़रूरी है. Climate change is a phenomena of nature. बिल्कुल जब हम सही. उसके साथ if we mess too much with it, then it acts back, and that's exactly what's happening. This is human impact on nature जो हम देख रहे हैं. जो disasters आ रहे हैं, it's because of human activity. कसूर हमारा ही है. तो इसमें we really need to put on green glasses, green perspective, ecological perspective. यहाँ से हम start करते हैं. ठीक है. अच्छा, अब आप अर्बन एरियाज़ में ले लें तो अगर हम वाटर की जैसे बात कर रहे थे तो ज़मीन के नीचे पानी है. ये किसकी मिल्कियत है? ठीक है, ये किसी एक शख्स की नहीं है, किसी एक कंपनी की नहीं है, ये पूरे शहर की है. तो इसी तरह से हवा है, ये किसकी है? ठीक है, ये पूरी दुनिया की है. ठीक है, ये हर इंसान की है, ये मिल्कियत, ये किसी एक की नहीं है. सही. तो ये इसको कहते हैं कॉमन, ये कॉमन प्रॉपर्टी है सबकी. ठीक है, इसी तरह से हम डेजर्ट में जाते हैं तो डेजर्ट इज़ लाइक कॉमन प्रॉपर्टी. ठीक है, तो ये नेचर की रिस्पेक्ट हम भूल गए. तो रूरल एरियाज़ में इस तरह से है कि अभी हमने एग्रीकल्चर और दूसरी चीज़ों की बात की, हमने इनोवेशन की तो बात ही नहीं की. हम अजीब किस्म के प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं. हाउ कैन वी गेट आउट विदाउट इनोवेशन? सो वी नीड एक्सपेरिमेंट्स, इनोवेशन लैब्स जिन्हें कहते हैं, जहाँ पे कि साइंटिस्ट वर्क विद टेक्नोलॉजिस्ट, सही. विद इलेक्ट्रॉनिक्स पीपल. ओके. आपको एग्रीकल्चर सर्विस करना है, आप ड्रोन से करें, इमेजिंग से करें, उससे आपको अच्छा रेजोल्यूशन मिल जाएगा. आप जो है इतनी फील्ड्स बड़ी हैं कि आपको यही नहीं पता कि वहाँ कहाँ फसल ख़राब हो गई है और कहाँ ठीक है, आपको पता ही नहीं है. जस्ट से ह्यूज, वो आप जहाज़ से इजीली आप उसको कवर कर सकते हैं. सो इनोवेशन बट अडेप्टेड टू आवर कंडीशंस. इसका मतलब है हमारे ही अपने बच्चे स्कूल्स, कॉलेजेस, इनोवेशन सेंटर्स में ही ये चीज़ें डेवलप करेंगे एंड दे विल डेवलप इनटू बिजनेसेस. इसी तरह से रिसाइकलिंग जो है, इट्स अ होल इंडस्ट्री. अब आप चाहे सीवेज ले लें, चाहे आप प्लास्टिक ले लें, रिसाइकिल, हर चीज़ रिसाइकिल हो रही है. जो अर्बन ट्रैश है उसके अंदर से इतनी ज़्यादा, यानी दिस इज़ अ ह्यूज सिटी, दिस इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट सिटीज़ इन द वर्ल्ड. इसमें ट्रैश कितना ज़्यादा है, बिल्कुल. उसमें हर मटेरियल मौजूद है. अब उसको जो नाम वो दे रहे हैं, इट इज़ अर्बन माइनिंग, कि आप शहर के कचरे में से बाकायदा माइनिंग करके एक्सपेंसिव एलिमेंट्स जो कि मोबाइल कंपनीज को आप बेच सकते हैं. तो सर्कुलर इकोनॉमी, सो दिस इज़ ऑल अबाउट सर्कुलर इकोनॉमी, सर्कुलर मटेरियल्स. जो मटेरियल है वो इकोनॉमी में सर्कुलेट करता है, वो पोल्यूट ना करे. जहाँ पोल्यूट कर रहा है, यू हैव टू स्टॉप इट, टेक इट आउट ऑफ द सिस्टम एंड डिस्पोज इट प्रॉपर्ली. तो हमारे यहाँ हम ये देख रहे हैं कि इस तरफ रुझान है ही नहीं. गवर्नमेंट में हम ये देख रहे हैं कि इट्स अ वेरी सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट. मुशावरत होती है, बहुत कम होती है. और मुझे इसमें कहते हुए अफसोस होता है, बट इट्स एन एलिटिस्ट अप्रोच, जिसमें कि स्मॉल फार्मर्स की क्या उनसे मुशावरत होती है, उनको कब साथ बिठाते हैं, उनको नहीं बिठाते हैं. इट्स द सेम इन दी अर्बन एरियाज. आप वाटर डिस्ट्रीब्यूशन देख लीजिए, हाफ द सिटी डज नॉट गेट पाइप वाटर. वो गदा गाड़ियों पे और टैंकर्स और इस तरह से पहुंचता है. और वो भी कुछ ऐसे भी इलाके हैं जहाँ पे कि 10 दिन बाद एक दफ़ा पानी आता है, लोग इंतज़ार में होते हैं कि पानी आए. सो इट्स हेल इन अदर वर्ड्स. तो ये हमने होने दिया है. हर चीज़ का सोल्यूशन मौजूद है. आपको अप्रोच दी, आपको ग्रीन ग्लासेस पहननी ज़रूरी है. थैंक यू सो मच. आई नो कि आपने इसको बिल्कुल कॉम्पैक्ट करके हमें बताया. डॉक्टर साहब, आप क्या कहेंगे क्लाइमेट चेंज के असरात को मिनिमाइज़ करने के लिए आपके लिए सोल्यूशन क्या है? एंड व्हाट आई मीन टू से, इंडिविजुअली तो आपने जिक्र किया था, बट नाउ एट द पॉलिसी लेवल व्हाट डू वी नीड टू डू? देखिए, क्लाइमेट चेंज हो गया, एनवायरनमेंट को हमने बर्बाद कर दिया. अच्छा, एंड दिस इज ऑन गोइंग ना, क्लाइमेट चेंज की इंटेंसिटी इज ऑन गोइंग. वी मस्ट टेल एवरीबडी, ये नहीं कि हो गया और ख़त्म हो गया और रुक गया, ये बढ़ेगा. और हमने एक क्लाइमेट चेंज के नाम से एक मुसीबत को हमने दावत दे दी जो अब इतनी आसानी से नहीं जाएगी. और हमारे साथ बहुत सारी और भी चीज़ें हैं. देखिए, क्लाइमेट चेंज पॉलिसी बनाना, बहुत सारे प्रोविजनल लेवल्स पे पॉलिसीज़ बन रही हैं. क्लाइमेट चेंज की पॉलिसी भी कहीं इधर उधर हमें
نظر نہیں آ رہی ہے. کچھ ٹائم پہلے سندھ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی نے کلائمیٹ چینج کی پالیسی پہ بہت تیزی سے کام شروع کیا تھا, لیکن پتہ نہیں وہ کہاں پر ہے, کچھ پتہ نہیں ہے. ہمارے پاس واٹر مینجمنٹ پالیسی پاکستان کی پتہ نہیں کہاں پر ہے, نہیں پتہ. K4 پروجیکٹ کا پانی آئے گا نہیں آئے گا, کیا ہوگا, ہم ڈیمز بنائیں گے نہیں. اگر ہم ان الجھنوں کا شکار رہے تو یہ چیزیں اور بڑھ جائیں گی. میں یہاں پر کلائمیٹ چینج کو سالو کرنے کے لیے جو میں نے شروع میں بات کی تھی انڈیویڈول لیول, اور میں یہاں پہ کہوں گا کہ پاکستان میں ہماری جو یوتھ ہے یہ اس میں سب سے اہم کردار ادا کر سکتی ہے. پاکستان کی مین پاور پاکستان کی یوتھ ہے. ہمیں اپنے یوتھ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, چاہے وہ کوئی بھی سیکٹر ہو, ایگریکلچر ہو, واٹر ہو, لائف اسٹاک ہو, سوشو اکنامک ہو. ہمیں اپنے یوتھ کو تیار کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے یوتھ کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے تھرو انوائرمنٹل ایجوکیشن. اور بہت کوئی بڑے بڑے کام نہیں کرنے, ہم نے اپنے لائف اسٹائل کو چینج کرنا ہے. ہم نے اپنے لوگوں کو, اپنی یوتھ کو اس بات پر آمادہ کرنا ہے کہ اگر ہم نے ان چیزوں کو ٹھیک نہیں کیا تو پھر ہمیں بلیم نہیں کرنا چاہیے کہ ہمیں ہیٹ ویوز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, ہمارے ٹیمپریچر میں اضافہ ہو رہا ہے, ہمارے گھر میں پانی نہیں آ رہا. ابھی واٹر سے ہی میں اسٹارٹ کروں کہ ہم پانی کتنا زیادہ استعمال کر رہے ہیں. ورلڈ بینک کی رپورٹ کہتی ہے کہ پاکستان ایگریکلچرل کنٹری ہے, 40% پانی جو ہے وہ ایگریکلچرل ایکٹیویٹیز میں ضائع ہو رہا ہے, فارمرس کو ہم ٹرین نہیں کر رہے. لیکن اس سے بھی زیادہ ایک امپورٹنٹ بات, جو ہمارے میگا سٹیز ہیں پاکستان کے, یہاں پہ ہم گراؤنڈ واٹر کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں. بارشیں ہمارے یہاں ہونا ہی نہیں. پچھلے 40 سال کا آپ اگر بارشوں کا ڈیٹا اٹھائیں تو آپ کو ملے گا کہ 15% بارشیں کم ہو چکی ہیں. تو گراؤنڈ واٹر کا لیول جو ہے وہ ڈاؤن ہو رہا ہے. تیسری ایک امپورٹنٹ بات یہ کہ ملیر اور لیاری ندی کے ذریعے جہاں ہم سمندر میں اتنا گند و غلاظت پھینک رہے ہیں, اس میں سب سے خطرناک چیز ہے کہ وہ ہمارے گراؤنڈ واٹر کی ریسورسز کو بھی خراب کر رہا ہے. ایک عام آدمی کو اس بات کی اویئرنیس نہیں ہے, اس کے ذہن میں یہ ہے کہ میں زمین کے نیچے جو پانی موجود ہے اس کو استعمال کر لوں. میں سمجھتا ہوں کہ پانی کو یا بورنگ کے پانی کو استعمال کرنے سے پہلے آپ کا یہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ میں اس علاقے کے پانی کا سیمپل لے کر, جس کے گھر میں بورنگ ہوئی ہوئی ہے, اس کو جا کر ٹیسٹ کروا لوں. لوگوں کے پاس اویئرنیس نہیں ہے کہ واٹر کی ٹیسٹنگ لیبارٹریز کہاں پر ہیں. ہمارے یہاں ٹیپ واٹر کی بات کریں, فریش واٹر کی بات کریں, سرفیس واٹر کی بات کریں, گراؤنڈ واٹر کی بات کریں, پیسٹی سائڈز آپ کو ملیں گے, ہیوی میٹلز ملیں گے. یہ ساری باتیں میں آن دی بیسس آف ریسرچ کر رہا ہوں, اور بینگ واٹر ایکسپرٹ بھی میں ان باتوں کو کر رہا ہوں. تو ہم بہت امپورٹ کرتے ہیں, اور ہم فارم لیول کے اوپر ہم بہت استعمال کرتے ہیں. سب سے زیادہ پیسٹی سائڈز ہماری ایگریکلچرل ایکٹیویٹیز سے جنریٹ ہو رہا ہے. تو پھر کیا کریں, وہ تو اتنے اشتہار آتے ہیں کہ سنڈی لگ جائے گی. اسی طریقے سے ہم نے ایک چیز پروموٹ کی. وہ ایک چیز پروموٹ کیا ہے, ہمیں یہ بتایا گیا کہ آپ پودے لگا دیں. ہم بلین ٹریز لگائیں, ملین ٹریز لگائیں, نہ لگائیں بھائی, آپ ایک پودا, ہر شخص ایک پودا لگائے اور اس کو اون کر لے, جسٹ لائک فیملی ممبر, اس کو پروٹیکٹ کرے, کافی ہوگا. تو ہمیں اپنے لائف اسٹائل کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ہم اے سی چلا کر کمروں میں بیٹھ جاتے ہیں, اس کے آؤٹر سے کتنی ہیٹ نکل رہی ہے. ہم کپڑوں کو سکھانے کے لیے سن لائٹ یوز نہیں کر رہے. ہم ایسی انرجی کی ریسورسز کے اوپر چلے گئے جو نان رینیویبل ہیں, جن کو کئی 100 سال لگتے ہیں ریچارج ہونے میں. تو پرابلم یہ ہے کہ ہمیں رینیویبل انرجی کے اوپر جانا چاہیے. اس کی ایک چھوٹی سی ایگزامپل, ہم اپنے گھر میں جنریٹر لے کر آ گئے, ہم نے اس کو گیس سے کنیکٹ کر دیا. ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس گیس اب نہیں ہے. ہم نے 10 سال 15 سال پہلے اس پریکٹس کو اسٹارٹ کیا. اگر 10-15 سال پہلے سولر انرجی کو, ونڈ انرجی کو پروموٹ کیا جاتا تو ہمارے ساتھ نوائز پالوشن کے, ایئر پالوشن کے اور یہ انرجی کے پرابلمز نہیں ہوتے. تو ہمیں اپنے لائف اسٹائل کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی, آپ نے بہت اچھی بات کہی, لیکن تھوڑی سا میرا ایک اختلاف ہے. ہم نے ابھی بھی اویئرنیس کے اوپر بات کر رہے ہیں. میں مانتی ہوں کہ اویئرنیس انتہائی ضروری ہے ٹو چینج ایوری بڈی, ٹو ٹیل ایوری ون کہ جی آپ کے لائف سٹائل میں چینجز لانی ہے, انوائرمنٹل ایمرجنسی ہے. بٹ جو حکومتی سطح پر بہت امپورٹنٹ اور امیڈیٹ سٹیپس اور پالیسی ترتیب دینے کی ضرورت ہے, جیسے کہ ہم گراؤنڈ واٹر کی یوزیج پر بات کر رہے تھے, ریگولیشن پہ بات کر رہے تھے, یہ انتہائی ضروری ہے. کیونکہ جب تک ہمارے پاس پالیسیز نہیں ہوں گی اور ہمارے پاس ریگولیشنز نہیں ہوں گے تو ہم خالی اویئرنیس کے ساتھ نہیں کر سکیں گے. آئی تھنک اٹس گوئنگ ٹو بی اے ملٹی پرونگ اسٹریٹجی ٹو کنٹرول دی امپیکٹ. I have been joined by Dr. Asmatullah, who is the environmental economist at MUET. Thank you so much, Dr. Saab. I know کہ ہمارا یہ میں کہوں گی کہ this is ہماری لیے بڑا وہ ہے کہ آپ سے ہم آخری چند لمحات ہمارے رہتے ہیں, لیکن ہم چاہتے تھے کہ کسی طرح سے آپ اس کے اندر پچن ضرور کر سکیں کہ جو کلائمیٹ چینج کا امپیکٹ ہے آن ایگریکلچر, آن آر کنٹری, آن آر لائف اسٹاکس, آن دا نیشن, اس کے حوالے سے آپ کے نزدیک سولوشنز کیا ہیں؟ تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم سوری میں تھوڑا سا لیٹ ہو گیا. اچھا, میں
पिछले स्पीकर को सुन रहा था, बड़े अच्छी बातें हो रही थी, तो मैं थोड़ा सा वहीं से ही बात अपनी स्टार्ट कर लेता हूँ। बेसिकली हमारे पास जो इशू है पाकिस्तान में, वो इनफैक्ट जो सस्टेनेबल प्रोक्योरमेंट है या सस्टेनेबल पब्लिक प्रोक्योरमेंट या ग्रीन पब्लिक प्रोक्योरमेंट, उसको आप किसी भी सेक्टर्स को ले लें, वहीं पे उसका इशू है। अच्छा, उसमें इशू कैसे बनता है? हमारे पास बेसिकली एक साइड पे आपके एक्टर्स हैं जो कि स्टेट एक्टर, नॉन स्टेट एक्टर, और दूसरी साइड पे आपके जो है वो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो भी फॉर्मल इंस्टीट्यूशन एंड नॉन फॉर्मल इंस्टीट्यूशन, एंड देन आपके पास उनका एक नेटवर्क एग्जिस्ट करता है। जब उस नेटवर्क में कहीं पे कोई होल आ जाता है, कोई ब्रेक आ जाता है, तो वो सही तरीके से सिस्टम काम नहीं करता। एग्जैक्टली यही हो रहा है पाकिस्तान के एग्रीकल्चर सिस्टम में। पाकिस्तान के एग्रीकल्चर सिस्टम में क्या हुआ कि मतलब ऑफ कोर्स एग्रीकल्चर सिस्टम में क्रॉप्स पे क्लाइमेट चेंज का काफ़ी इम्पैक्ट पड़ गया, और डायरेक्ट इम्पैक्ट एंड देन इनडायरेक्ट इम्पैक्ट। डायरेक्ट इम्पैक्ट इन द सेंस के वो जो भी टेम्परेचर राइज, वेदर शिफ्ट, और उसके हिसाब से हमारे जो क्रॉप्स, फॉर एग्जांपल अब नवंबर में सोइंग टाइम होता था, वो दिसंबर में चला गया, हार्वेस्टिंग टाइम चेंज हो गया। एंड देन इनडायरेक्ट इम्पैक्ट, ऑफ कोर्स इनडायरेक्ट नहीं है लेकिन डायरेक्ट इम्पैक्ट ही है। फॉर इंस्टेंस हमारे पास जो पानी की कमी आ गई है, वो पानी की कमी भी मतलब क्लाइमेट चेंज की वजह से आ गया है। अगर फ्लड्स आए हैं तो भी वो क्लाइमेट चेंज है। तो काफ़ी जगहों पे पानी की कमी इशू है, और काफ़ी जगहों पे पानी की जो है ज्यादती, मतलब फ्लड की सूरत में वो इशू बन गया है। और हमारे जो फार्मर्स हैं वो इस वक्त मतलब ये है कि उनका जो इकोनॉमिक सिस्टम है एक इस नहज तक पहुंच गया है कि वो अपने जो इनपुट्स हैं वो सही तरीके से परचेज भी नहीं कर सकते। यस, आई एग्री कि हमें अवेयरनेस देनी चाहिए, लेकिन फार्मर एक बेचारा जो 5-10 एकड़ का मालिक है, वो उसको अब क्या अवेयरनेस दे देंगे? वो अपने बच्चों का अपना पेट पालेगा या वो क्लाइमेट चेंज के लिए केयर करेगा? तो इसलिए मेरा जो मानना है, आपके किसी मेहमान ने बात की थी सर्कुलर इकोनॉमी की। यस, सर्कुलर इकोनॉमी इज द ओनली सॉल्यूशन, आई फील इज द ओनली सॉल्यूशन, कि उसी के जरिए, सर्कुलर इकोनॉमी के जरिए, और देन ग्रीन पब्लिक प्रोक्योरमेंट के आपके पास इस किस्म की इनोवेटिव अप्रोचेज हों कि जहाँ पे आप ऐसी चीज़ों को अडॉप्ट कर लें जिनका इम्पैक्ट क्लाइमेट चेंज पे कम हो, और ऐसी चीज़ों को अडॉप्ट कर लें जो क्लाइमेट चेंज के जो रिलेटेड हैजर्ड्स हैं उनको जो है वो मिनिमाइज करने के, उनके इम्पैक्ट्स को मिनिमाइज करने के लिए कारआमद साबित हों। Okay. Thank you so much, Dr. Saab. I know I wish you had joined us earlier, क्योंकि I know कि बहुत सारी चीज़ें आपने कहीं, लेकिन क्योंकि वक्त मेरे पास बस अब लास्ट 5 मिनट्स रहते हैं, मैं सिर्फ एक चीज़ पूछना चाहूँगी कि देखें जो फार्मिंग का जिक्र किया, अल्टीमेटली हर चीज़ आती है कि फार्मर ने करनी है तब्दीली, लेकिन उन्होंने ये भी जिक्र किया कि फार्मर बेचारा क्या करे, रिस्पॉन्सिबल फॉर 10 एकड़, उसको अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। तो और मुझे जहाँ तक ये इल्म है कि फार्मर्स को कोई क्रॉप चेंज करने के ऊपर अगर कहा जाए कि प्रॉब्ली योर यील्ड इज़ गोइंग टू बी बेटर इफ़ यू यूज़ दिस, एंड मे बी इट इज़ नॉट, इट इज़ बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज कि शायद इस वक्त ये सोइंग सीज़न भी नहीं है, वो अडाप्ट नहीं कर पा रहा। ऐसे में जाहिर है कि फिर आपकी जो क्रॉप्स हैं वो जिस तरह से जो प्रोडक्शन लेवल हैं वो भी नीचे जा रहे हैं। तो ये जो चैलेंजेस से क्लाइमेट चेंज के, इससे फार्मर्स किस तरह से अडेप्ट हो सकते हैं, इस लेवल पे क्या काम हो रहा है? अगेन अ वेरी गुड क्वेश्चन, और मैं थोड़ा अपना डिफरेंट व्यू दूं इस मामले में। मेरे ख्याल में जितना जल्दी फार्मर अडेप्ट कर रहा है उतना और लोग अडेप्ट नहीं करते। और मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। कॉटन मैंने आपको पहले ही बताया कि सिंध के अंदर 2020 की, मैं पुरानी बात भी नहीं कर रहा, 1.5 मिलियन बेल्स हुई, 3 मिलियन बेल से कम हो के, क्योंकि सितंबर में बारिशें पड़ गईं। अगर हमारी एवरेज रेनफॉल 160 mm है और वो 500 mm सिर्फ सितंबर के महीने में पड़ जाए, जिस टाइम का आप जिक्र कर रही थी कि 7 अजला आप देख के आई, सारा डूबा हुआ, उधर मोस्टली क्रॉप जो थी वो थी कॉटन की, ठीक है, वो तबाह बर्बाद हो गई। तो फिर क्या किया फार्मर्स ने? लास्ट ईयर फार्मर्स ने उसको अर्ली सोइंग की है, फरवरी और मार्च के महीने में। तो किसी ने बताया उनको, किसी ने रिसर्च और डेवलपमेंट के थ्रू बताया, उसने अपने सर्वाइवल के लिए किया कि यार सितंबर में मेरी क्रॉप ख़राब हो जाती तो मैं 1 महीना पहले लगा दूं, अगर मेरी पिकिंग जल्दी हो जाती है तो माइट एज वेल। तो तजुर्बा कामयाब रहा। लास्ट ईयर हमारी प्रोडक्शन
جو اس سال کے فگرز آ رہے ہیں کوئی 2-3 ملین بیلز بڑھی ہیں, موسٹ آف اٹ کمنگ آؤٹ آف سندھ, ناٹ آؤٹ آف پنجاب. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ اس نے اپنے سروائیول کے لیے ایڈیپٹیبلٹی کی طرف, کسی نے یہ نہیں کہا کہ تم انگریزی میں بڑا ایک سیوی سا لفظ کلائمیٹ چینج, اس کو تو میں سب سے پہلے کوئی اردو میں آسان لفظ ضرور نکالنا چاہیے, اور اس کی طرف جا کے اس نے کیا. لیکن ریسورس کا پرووائڈ کرنا سرکار کا کام ہے. اس سال کیا ہوا, اس سال مارچ اور اپریل میں پانی ہی نہیں آیا, تو زمینیں بنی ہوئی لوگوں کی وہاں پہ آج ایز وی اسپیک, یو ڈو اے رپورٹ, وہ پڑی ہوئی ہیں جنہوں نے لگایا, ان کو دوسرا اور تیسرا پانی نہیں مل رہا کہ وہ ان کو آگے کر سکے. اب اس کے سولوشنز ہیں اور وہ ایک لمبی بات ہے, لیکن میں نے آپ کو یو سے کہ فارمرز اڈیپٹ خود کر لیتے ہیں بیکاز اٹس سروائیول. سو آئی ایم سیئنگ کہ وہ اڈیپٹیبل ہیں, ٹھیک ہے, پرووائڈیڈ یہ پتہ لگے. اگر لیکن آپ اس کو کہیں گے کہ دیکھیں میں نے دیکھی ہے بڑی ایک مشینری ہے جو امریکہ میں چلتی ہے $1 ملین کی, اور تم استعمال کر لو, تو ناٹ ٹو دس این ایکسٹینٹ. لیکن اگر اس کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ کام کرنے سے فائدہ ہوگا, اینڈ آئی کین گیو ایگزامپلس آف اے اسمال فارمر adapting to technology, and I'll give examples if you would want and if time will permit. تو یہ ایک یہاں پہ ایک سلسلہ جو بنا ہوا ہے نا کہ چھوٹا فارمر کوئی کچھ نہیں کر سکتا, وہ ایسے ہو گیا, نہیں, پرووائڈیڈ اس کو اگر پتہ لگے, سمجھ میں بات آئے, اور تھوڑے سے ریسورسز پرووائڈ کر لے گا. they need a direction. ظاہر ہے ایک تو ایکسپیرینس ہے ان کے پاس, لیکن جب آپ کے پاس جس ڈیٹا کا ہم ذکر کر رہے تھے, آپ کہہ رہے تھے کلائمیٹ چینج کا ہم کوئی ایک ایسا لفظ کر لیں کہ تاکہ جو ہے ان کو بھی سمجھ آئے, پرابلی موسمی بگاڑ سے تمہاری یہ ساری بگاڑ ہو رہی ہے. کوئی لغت کا کوئی ہو جس میں کوئی ایکسپرٹ تو کوئی اس پہ روشنی ڈالے, تو میرے خیال سے سم تھنگ جس سے وہ انڈرسٹینڈ بھی کریں اور یہ چیزیں بھی کریں. تو میں یہ صرف آخر میں جاننا چاہوں گی, سو دیٹ لاسٹ 2 minutes سیما کین ایڈ آن ٹو اٹ, کہ ایگریکلچر کی سطح پر اس وقت کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ کو کرٹیل کرنا اور اڈیپٹ کرنا, ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کیا درکار ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے میں تو ایک تھوڑی ایمرجنسی ریز کر دوں. FAO اور ورلڈ بینک کا یہ کہنا ہے کہ 70% پروڈکشن کو بڑھنا ہے 2050 تک, اگر ہمیں جو کرنٹ پاپولیشن گروتھ جو 9 بلین تک پہنچے گی. پاکستان میں ہائیسٹ گروئنگ کنٹری ہے, ہماری کوئی 40 کروڑ تک پاپولیشن ہونی ہے 2050 میں. آج ایز وی اسپیک تو ہمارے پاس اپنی گندم اس وقت بھی کھانے کے لیے نہیں ہے. یہ میں نے بات اس لیے کہی کہ یہ ساری ریلیٹڈ چیزیں کلائمیٹ چینج, پروڈکشن اور ایگریکلچرل سسٹینیبلٹی کی طرف آتی ہیں. اور ہم نے جب تک یہاں سے شروعات نہیں کی اور ہم صرف یہ کہتے گئے کہ ہمیں ڈیم بنانا ہے, تو ہمارے مسئلے حل نہیں ہوں گے. ہم نے اپنی پرائیورٹی سیٹ کرنی ہے. اگر اس ملک میں کوئی سسٹینیبل طریقے سے, وہ شہر ہو یا دیہات ہو, اور اگر ہمیں رہنا ہے تو اس کو سمجھ کے آگے لے کے جانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. That's very well said. سیما, آپ کیا سمجھتی ہیں, what is the solution? دیکھیں جو یہ بات کر رہے ہیں میں اسی کے اس کو ہوں گی, جو پروفیسر صاحب نے انہوں نے بھی بات کری. ہمارے پاس ایگریکلچرل پالیسی کے لیے واٹ وی نیڈ از دا وزڈم آف دا لوکل فارمر, جس کو ہم ایکسکلوڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر لوکل فارمر جس کے پاس انڈیجنس نالج ہے. اینڈ سیکنڈلی آئی تھنک اٹس ٹائم دیٹ وی, جو یہ انوویشن اور نیو ٹیکنالوجیز کی بات کر رہے تھے, وی نیڈ ٹو انٹروڈیوس ایٹ دا گورنمنٹ لیول انوویٹو ٹیکنالوجیز, جس کے اندر ایک جو چیز ہے کہ آپ کا وتھ ویریبل ٹیمپریچرز اینڈ چینجنگ, آپ کے جو ویدر پیٹرن سب بدل رہا ہے نا, کہ اس دفعہ سردیوں کی بارش ہوئی نہیں, اسپرنگ کی بارش ہوئی نہیں, تو یہ چیزیں فارمر تو اس سے افیکٹ ہو رہا ہے اور وہ اپنے سولوشنز نکال رہا ہے. مگر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایک انٹیگریٹڈ آپ کے پاس پلان ہونا چاہیے, جس کے اندر آپ کو ناٹ اونلی ڈو یو نیڈ انجینئرز اینڈ آرکیٹیکٹس آف ڈیمس, بٹ یو آلسو نیڈ ایکسپرٹس, ریسرچرز, انوائرمنٹلسٹ اینڈ لوکل نالج. جب آپ کے پاس یہ سب مل کے بیٹھیں گے تو پھر آپ سلوشن کی طرف جا سکتے ہیں. فار انسٹنس اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ چھوٹا فارمر جو ہے وہ اپنی سروائیول کے لیے وہ ایکسپیریمنٹ بھی کر رہا ہے نا, اس کو یہ پتہ ہے کہ اگر ویٹ نہیں میں اس سیزن میں بوؤں گا تو میں شاید ملٹی کراپنگ کر سکتا ہوں, میں ویجیٹیبل لگا دوں گا. اس سے وہ جانتا ہے کہ اس کی سوئل ہیلتھ کیا کیسی ہے, اس میں اتنی طاقت بھی ہے کہ وہ 3 دفعہ سال میں گنا اگاتا ہے. جو گورنمنٹ کا کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ پہلے اسٹرینگتھن دا سیڈ.
सीड बैंक्स कहाँ हैं हमारे यहाँ, होते थे कभी? सीड पे रिसर्च करो, डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रॉन्गर सीड रेजिलिएंट टू क्लाइमेट चेंज, उसकी ज़रूरत है। ऐसा सीड लाओ जो कम पानी में उग सकता है, ऐसा सीड की रिसर्च करें जो सालाइन ज़मीन में भी उगता है। सो दैट इज़, आवाम कुछ नहीं कर सकती उसके लिए, वो तो एक रिसर्च सेंटर होगा एट एन एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी, तो ये सारी चीज़ें होंगी। इसी तरह से जो बात कर रहे थे प्रोफेसर साहब रहे थे, नवाज बीइंग एन एग्रीकल्चरिस्ट, इन लोगों ने अपने इंडिजिनस सॉल्यूशंस भी निकाले। अब जैसे क्रॉपिंग, इस वक्त गवर्नमेंट ने शायद गालिबन ये कहा है कि जी राइस कल्टीवेशन बैन हो जाएगी यहाँ, बिकॉज वो फ्लड वाटर इरिगेशन होती है ना, जो फ्लड घुटनों तक क्या यहाँ तक पानी खड़ा है तो उसके अंदर राइस हो। भाई दुनिया भर ने दे हैव मूव टू अ राइस सीड विच ग्रोज इन मॉइस्ट सॉइल, गीली ज़मीन में, गीली चिकनी मिट्टी में राइस उगा रहा है चाइना, तो आप उनसे सीखें जो ये कर चुके हैं। इसी तरह से शुगर केन हमारी एक बहुत, जिसका पाकिस्तान में चीनी की डिमांड कभी कम नहीं होगी। हाँ, बिल्कुल सही बात और है। बहुत सारे फार्मर्स ने शुगर केन की मिल्स लगाए, बहुत सारे शुगर केन के मिल्स लगे हुए हैं, बहुत सारे फार्मर्स हैव स्विच टू शुगर केन। अब शुगर केन का रेजिलिएंट सीड होता है, मगर उसको और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, उसके नए तरीक़े उसको काश्त करने के, बोने के और काश्त करने के मौजूद हैं, एक्सपेरिमेंट्स हो चुके हैं। वो भी आप जो उसको जिस ज़मीन में आप बो रहे हैं वहाँ पे उसको इतना पैदा हो जाए वो, तो आप दूसरी जगह उसको क्रॉप कर दें जिससे वाटर सेविंग होगी। रेज्ड बेड एक तरीक़ा है। तो वो बहुत सारे तरीक़े हैं जो फार्मर्स आज यंग, सारे जो यंग एजुकेटेड फार्मर्स हैं, जिनको जैसे ये कह रहे थे यूथ, तो हमारे यूथ जो एग्रीकल्चर में आया है, दे आर गोइंग टू ब्रिंग अबाउट ए रेवोल्यूशन। सही। मगर इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि गवर्नमेंट के पास एक होलिस्टिक अप्रोच हो, एक इंटीग्रेटेड पॉलिसी हो, जिसके ऊपर रिसर्चर्स और फार्मर्स और स्टेक होल्डर्स साथ मिलकर काम। होलिस्टिक अप्रोच, इंटीग्रेटेड पॉलिसी एंड डिक्लेयरिंग द क्लाइमेट emergency, climate change emergency, coupled with the individual self lifestyle change, ये सारी वो चीज़ें हैं जो इस वक्त नीड ऑफ द आवर हैं। मौसमियाती जो तब्दीली है, इसके जो असरात हैं वो मुज़िर भी हैं, ख़तरनाक भी हैं और हमारे अपने सर्वाइवल के लिए मुश्किल है। जैसे कि यहाँ पर ज़िक्र हुआ हमारी नशिस्त में कि अगर विद द इंक्रीज़ ऑफ पॉपुलेशन हमारे जो फूड की कंजम्पशन है वो तो इंक्रीज़ होगी ही, लेकिन वो फूड अवेलेबिलिटी कम होगी, इसलिए क्योंकि क्लाइमेट चेंज ने हमारी ज़राअत पर जिस किस्म के असरात छोड़े हैं वो उससे हमारी जो प्रोडक्शन है वो हैम्पर हो रही है। सो इस होलिस्टिक अप्रोच के हम उम्मीद भी करते हैं और हम ये सोचते हैं कि इसको कोई बिल्कुल ना समझे कि जैसे ये कोई एलीट वाला एलीट सैवी वर्ड है क्लाइमेट चेंज। ये एक हकीकत है, मुसल्लमा हकीकत, जिससे हर तरीके से लोग इससे अब नबरदाज़मा इस तरह से हो रहे हैं कि इफ़ेक्ट हो रहे हैं, वो चाहे हीट वेव की शक्ल में हो, कितने लोगों की जानें गई हैं हीट वेव में, इसी तरह से कौन कौन से हमारे क्रॉप्स अफेक्ट हुए हैं। इसी हीट वेव की वजह से हमने देखा है कि कई जगह ग्लेशियर्स मेल्ट हुए, तो वहाँ के देहात जो हैं वो ज़ेरे आब आ गए, वो झीलें जो बन गई उसके बाद उनके साथ क्या क्या हो रहा है, पानी की कमी किस हद तक हो रही है, ड्रॉट हमने देखे हैं कि लाइफ स्टॉक के ऊपर असर हो रहा है। सो ये एक पूरा जिसे कहते हैं ना कि क्लाइमेट चेंज से मजमूई तौर पर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इसके असरात नज़र आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इनको रोका नहीं जा सकता, बिल्कुल रोका जा सकता है, बहुत सारी चेंजेस करनी होंगी। गवर्नमेंट की सतह के ऊपर हमें वाकई इसको बड़े होलिस्टिकली जो अप्रोच का जिक्र किया है वो भी लेना होगा ताकि हम इसको कर्टेल कर सकें, हमें इसे सीरियस लेना होगा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप सब लोगों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।